نہیں باد خدا دنیا میں کوئی مصطفیٰ جیسا، نہیں باد خدا دنیا میں کوئی مصطفیٰ جیسا، شفیع الامم شفیع الامم شفیع المذنبی خیر البشر صلی علی جیسا، مثال مصطفیٰ کوئی مثال مصطفیٰ کوئی پیغمبر ہو نہیں سکتا، مثال مصطفیٰ کوئی پیغمبر ہو نہیں سکتا، مثال مصطفیٰ کوئی پیغمبر مصطفیٰ کوئی پیغمبر ہو نہیں سکتا۔
पर बड़े कहता फिरे हसी ऐसा कोई Come on, man.
I'm not.
ਨਹੀਂ ਅੱਤੇ